جی شکریہ، میں اس وقت موجود ہوں ظفروال کے محلہ حسنین ٹون میں، جہاں پر لاکھوں روپے کی لاگت سے لگایا گیا واٹر فلٹریشن پلانٹ بند پڑا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ کئی بار شکایات کے باوجود اس پلانٹ کو بحال نہیں کیا گیا۔ یہاں پر میں آپ کو اس بات سے آگاہ کرتا چلوں کہ ظفروال شہر میں 4 واٹر فلٹریشن پلانٹ لگائے گئے ہیں، جن میں سے 3 واٹر فلٹریشن پلانٹ جو ہیں وہ غیر فعال ہیں اور 1 واٹر فلٹریشن پلانٹ چل رہا ہے۔ جو 1 واٹر فلٹریشن پلانٹ چل رہا ہے اس کے ارد گرد اتنا پانی اور کچرا جمع ہے کہ اس کے پانی سے بھی بدبو آ رہی ہے۔ جہاں پر ہماری محلہ دارہ سے بات ہوئی تو محلہ داروں کا کہنا ہے کہ ہم کئی بار انتظامیہ کے پاس گئے ہیں لیکن انتظامیہ کے کان پر جوں تک نہیں رہی گئی۔ اعلیٰ حکام سے اپیل ہے کہ اس فلٹر پلانٹ کو بحال کر کے شہریوں کو پینے کے صاف پانی جیسی سہولت میسر کی جائے۔ جی